أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين सेनेट की एक कुर्सी लेने के लिए हमें अल्लाह मुश्किल कुशा की आवाजें को भुलाकर नारे हैदरी या अली की सदा को बर्दाश्त करना पड़ेगा और यह धरती जहां पर दरबार लसूड़ी शाह फसूड़ी शाह एट शाह कामा वाली सरकार के नहीं थे जहां दस्तार के हर तार की तहकीक है लाजिम दस्तार के हर तार की तहकीक है लाजिम हर साहिब दस्तार वाजिज नहीं होता जो या अली मदद का नारा लगाता है क्या वो रब को गाली नहीं दे रहा जो या रसूल मदद की सदाएं बुलंद करता है क्या वो रब का दुश्मन नहीं है नहीं है الواجب على علماء الحق يتقوا الله ويعلموا الناس ويرشدوا الناس من طريق الإذاعة من طريق الكتابة والصحابة من طريق التلفاز يعلموا الناس دينهم يرشدونهم الى الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات الى والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون हम आज की नशिस्त को आगे बढ़ाते हुए दूसरी तकरीर की जानिब अपना रुख करते हैं इससे पहले कि हम फजीलत शेख तौसीफ रहमान को दावत खिताब दें आप हजरात को एक बार फिर
یہ بات بتا دینا چاہتے ہیں کہ آج کی یہ نشست جد دعوی سینٹر حی السلامہ اور دعوی سینٹر برائے اسلامی بندرگاہ جدہ کے تعاون سے منعقد کی گئی ہے. اللہ رب العالمین سے ان اداروں کے لیے اور ان اداروں کے ذمہ داران کے لیے اور علماء کرام کے لیے خاص طور پر رمضان المبارک میں آپ تمام سے درخواست ہے کہ دعا کیا کریں جن کی وجہ سے یہ مجلسیں منعقد ہو رہی ہیں اور ہم لوگ دین کا علم سیکھ رہے ہیں. اللہ رب العالمین ان اداروں کے ذمہ داران کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. حضرات گزشتہ درس میں اسی مسجد سے ایک آواز حق بلند ہوئی اور اللہ کے فضل و کرم سے گمراہی کے دبیز پردوں کو چیرتی ہوئی چلی گئی، کیونکہ ہمارا مقصد حق کی آواز کو بلند کرتے ہوئے ان حقائق سے آپ کو متعارف کرانا ہے جن کے اوپر گرد و غبار ایسے مبلغین نے ڈال دیا ہے جو اس دنیا میں امام معصوم کے درجے پر فائز ہو چکے ہیں. ان کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ حق سمجھا جانے لگا ہے، جبکہ حق اللہ کی کتاب اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ہماری دعوت قرآن و سنت کی دعوت ہے. کتاب و سنت کی فکر کو تاویل فاسد اور تقلید عامہ جیسی چیزوں سے پاک رکھنا ہماری جدوجہد ہے. ہم کسی شخص پر تنقید نہیں کرتے، البتہ یہ بھی ضروری ہے کہ قرآن و سنت کی بالادستی کے لیے اس اسلوب کو اخذ کرتے ہیں، اس اسلوب کو اپنائیں جو ہمارے اسلاف نے کیا ہے. حضرت امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے مجموعۃ الفتاوی میں نقل کیا ہے، محمد ابن بندار السباک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ کسی کو ضعیف یا کذاب کہتے ہوئے میں اپنے اوپر ناگواری محسوس کرتا ہوں، تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر تم چپ رہے اور میں چپ رہا تو جاہل کو صحیح اور غلط کے بارے میں کون بتلائے گا، اور بقول شاعر دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا. اللہ ہمارے علماء اکرام کی حفاظت فرمائے اور توفیق سے نوازتا رہے تاکہ وہ اس کے دین کی صحیح نشر و اشاعت کرتے رہیں. ہماری مجلس کے اگلے خطیب ہیں فضیلت شیخ توصیف الرحمن، اور آپ کا عنوان ہے تبلیغ دین اور گمراہ مبلغین. فلیتفضل فضیلت الشیخ. ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك وان لم تفعل فما بلغت رسالته. اللہ عز و جل نے تمام کائنات کو پیدا فرمایا ہے، انسانوں اور جنوں کا خالق بھی اللہ ہے. اس دنیا میں آنے کا مقصد اللہ عز و جل بیان فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ، میں نے جنات کو پیدا کیا، میں نے انسانوں کو پیدا کیا، الا لیعبدون، اپنی عبادت کے لیے. اللہ کی عبادت کا طریقہ کار وہ مبہم نہیں ہے، بلکہ مالک عز و جل نے اپنے انبیاء کو اتارا جنہوں نے عبادت کے طریقے بیان فرمائے. اب اللہ عز و جل کی عبادت اللہ کی رسولوں کے ذریعے پر ان کے طریقے پر چل کر کی جائے گی. مالک اسی مقصد کو ایک اور مقام پہ بیان فرماتا ہے
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. میں نے یہ موت و حیات کا یہ سسٹم یہ نظام اس لیے بنایا ہے تاکہ یہ دیکھوں تم میں بہترین عمل کون کرتا ہے. انسان انبیاء سے آزاد ہو کر ہدایت کے اوپر عمل نہیں کر سکتا کیونکہ اللہ کی ہدایت انبیاء پر آتی ہے اور انبیاء اپنی امتوں کو سکھاتے ہیں جسے قرآن حکیم ان الفاظ میں بیان کرتا ہے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. تم پر میری طرف سے ہدایت آئے گی, جس نے اس ہدایت کی تبع کی, جس نے انبیاء کے نقش قدم پر اپنے قدموں کو جمایا, قیامت کا دن ہوگا نہ ان پہ غم ہوگا نہ یہ پریشان ہوں گے. انہی کے لیے ہدایت ہے جنہوں نے انبیاء کے راستے کو اپنایا. اس دعوت دین کی اہمیت کیا ہے؟ اللہ کی کتاب ہمیں بتاتی ہے کنتم خیر امہ, تم بہترین امت ہو, تم بہترین لوگ ہو, تم بہترین جماعت ہو. تمہیں اللہ نے پیدا کیوں کیا؟ تاکہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم دو, لوگوں کو برائی سے روکو. یہ تمہاری پیدائش کا مقصد ہے اور اللہ پر ایمان لے کر آؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی تعلیمات ہم تک پہنچائی, بلغوا عنی ولو آیہ, تمہیں ایک آیت کا علم ہو جائے, نبی کی ایک بات تمہارے تک پہنچ جائے, اس بات کو لے کر پھیلا دو, اس کو دوسروں تک پہنچا دو. یہ سوچ بصیرت سے خالی ہے کہ جامعہ کی ڈگری ہوگی تو آپ بیان کر سکتے ہیں, کسی مدرسے کی فراغت ہوگی تو آپ بیان کر سکتے ہیں. اگر نہیں ہے, آپ نے دین سیکھا ہے, کسی شیخ کے پاس بیٹھ کر سیکھا ہے, آپ کو دین کی بات پہنچی ہے, تو آپ کو بیان کرنے کا حق نہیں. یہ طریقہ انبیاء کا اور انبیاء کے ماننے والوں کا طریقہ نہیں. صحابہ کرام بیان فرماتے ہیں فَمِنَّا من علم السورہ, ہم میں سے وہ بھی تھا جس کو ایک سورت یاد تھی, والسورتان جس کو دو سورتیں یاد تھی, والسنن والفاتحہ جس کو کچھ سنتیں یاد تھی, جس کو فاتحہ یاد تھی. پھر ہم اپنے گھروں سے نکلے, جتنا دین ہم نے سیکھا اتنا دین ہم نے لوگوں کو سکھانا شروع کر دیا. اس سے ملتا کیا ہے, اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ عز و جل اس کے فرشتے, اس کے بندے, اس کی مخلوقات, آسمان والے, زمین والے, حتیٰ کہ چیونٹی اپنے سوراخ کے اندر, اللہ لوگوں کو خیر کی دعوت دینے والے, لوگوں کو اچھی بات بتانے والے پر رحمت کرتا ہے, اور اللہ کی مخلوقات اللہ سے اس کے گناہوں کی معافی کا سوال کرتے ہیں. دعوت دین کا مقصد کیا ہے؟ یہ دین کی ہم دعوت دیں کیوں, کیا مقصد ہے؟ سارے لوگ نمازی بن جائیں, سارے لوگ حاجی بن جائیں, سارے زکات دینے لگ جائیں, سارے جہاد کے لیے تیار ہو جائیں, یہ دعوت کا مقصد نہیں ہے لوگوں. دعوت کا بنیادی مقصد اپنے ذہن میں ہمیشہ پختہ کر کے رکھنا, کبھی نہ بھولنا, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ. دعوت کا پہلا بنیادی مقصد اللہ کی عبادت کی جائے, اللہ کی توحید کو سمجھا جائے, اللہ کی توحید کو عام کیا جائے, اللہ کی توحید کو بیان کیا جائے, بس معاملہ ختم. لوگوں سے کہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لو, معاملہ ختم ہو گیا, نہیں. واجتنب الطاغوت, اللہ کے علاوہ جس کی عبادت کی جا رہی ہے, جس کے لیے سجدے ہیں, جس کے لیے رکوع ہے, جس کے لیے ذبح ہے, جس کے لیے نذر ہے, جس کے لیے نیاز ہے, جس کے لیے قربانیاں ہیں, اللہ کے علاوہ جس کو پوجا جا رہا ہے, یہ طاغوت ہے. اللہ کی عبادت کرو اور اس طاغوت کا انکار کرو. مگر افسوس, آج اکثر تبلیغ مبلغین کی, تبلیغ کرنے والوں کی سوچ اور انداز بدل گئے. وہ بنیادی نقطہ جس کو مالک کہتا ہے وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, ہم نے تو ہر امت میں رسول کو بھیج کر پہلی دعوت ہی یہ سکھائی تھی, اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ, وہ انداز بدل گئے. وہ توحید کی دعوت, دو دو گھنٹے کی تقریریں سن لیجئے, تین تین دن کے اجتماع اٹینڈ کر کے دیکھ لیجئے, آپ کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے والا خال نظر آئے گا. وہاں پر تبلیغ کی دعوت ہے, وہاں پر چلے کی دعوت ہے, وہاں پر سہروزے کی دعوت ہے, وہاں پر لڑنے اور مرنے کی دعوت ہے, زمینوں کو آزاد کرانے کی دعوت ہے,
کشمیر بنے گا پاکستان کی دعوت ہے، وہاں پر قربانی کی کھالیں اکٹھی کرنے کی دعوت ہے، لیکن لا الہ الا اللہ کی دعوت نہیں ہے، توحید کی دعوت نہیں ہے، اور ظلم در ظلم توحید کی دعوت بھی چھٹ گئی، توحید کے دشمنوں کو اپنے گلے بھی لگا لیا گیا۔ جلسہ ہوتا ہے، اجتماع ہوتا ہے، اشتہار چھپتے ہیں، ہمارے اس اجتماع میں سب مذہبی اور سیاسی قائدین خطاب فرمائیں گے، خطاب فرمانے آتے ہیں مفتی منیب الرحمن، خطاب فرمانے آتے ہیں عبد الجلیل نقوی شیعوں کا امام، خطاب فرمانے آتا ہے اصل نورانی شیعہ احمد نورانی کا بیٹا، وہ توحید کی ساری دیواریں جو محمد نے کھڑی کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم اہل شرک اور اہل کفر کے درمیان، ہم نے ان دیواروں کو ہٹا دیا ہے، ان اہل کفر سے اہل شرک سے بغلگیر ہے۔ کیوں اجی آپ نہیں سمجھتے، متحدہ مجلس عمل میں اکٹھے ہونے کے لیے ہمیں ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالنا پڑے گا، سینٹ کی ایک کرسی لینے کے لیے ہمیں اللہ مشکل کشا کی آوازیں کو بھلا کر نعرہ حیدری یا علی کی صدا کو برداشت کرنا پڑے گا۔ آپ نہیں سمجھتے نا، ووٹ کا سیزن ہے، الیکشن کے دن ہے، الیکشنوں میں ہم نے ووٹ لینا ہے، میں ایم این اے اور ایم پی اے کی سیٹ پہ کھڑا ہوں، اگر میں نے لا الہ الا اللہ کا یہ ترجمہ کر دیا، اللہ کے علاوہ مشکل کشا نہیں، حاجت روا نہیں، غوث اعظم نہیں، بگڑی بنانے والا نہیں، کشتی پار لگانے والا نہیں، مولوی صاحب پھر میں ووٹ دے گا کون؟ میری صندوقڑی تو خالی رہ جائے گی۔ ہم نے ووٹوں کے لیے، ہم نے سینٹ کی کرسیوں کے لیے، ہم نے قربانی کی کھالوں کے لیے، ہم نے الیکشن میں چند سیٹیں لینے کے لیے حجویری کی قبر پہ شرک کا اڈا قائم کرنے والے کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے، بھول گئے کہ محمد نے ہمیں کیا درس دیا تھا جب بدر کے میدان میں ایک آنے والا آیا تھا اور اس نے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی مدد کے لیے آیا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا لا الہ الا اللہ کے اقرار کرتے ہو؟ کہتا ہے نہیں، میں تو لات و عزا کا پجاری ہوں، ہاں مظلوم کی مدد کے لیے چل کر آیا ہوں۔ آپ نے کہا بھاگ جاؤ، محمد مشرک سے مدد نہیں لیا کرتے، میری مدد کرنی ہے تو ماننا پڑے گا جس کے سامنے تم نے سر جھکایا ہے یہ مخلوق ہے، سر کو اٹھاؤ اور عرش والے کے سامنے جھکاؤ۔ الیکشن کے نام پہ، چندوں کے نام پہ، ووٹوں کے نام پہ، سینٹ کی کرسی کے نام پہ مشرکوں کے ہاتھوں کو پکڑنے والوں، کاش تمہیں محمد کی دعوت یاد ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حرمت رسول کے نام پہ آج مشرکوں کو گلے لگا لیا گیا ہے، ارے تم حرمت رسول کی بات کرتے ہو، دوستی ان سے کرتے ہو جو رب کو گالی دیتا ہے، جو یا علی مدد کا نعرہ لگاتا ہے کیا وہ رب کو گالی نہیں دے رہا؟ جو یا رسول اللہ مدد کی صدایں بلند کرتا ہے کیا وہ رب کا دشمن نہیں ہے؟ جو محمد کو نور من نور اللہ کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کیا وہ اللہ کا دشمن نہیں ہے؟ تکاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا، قریب ہے آسمان پھٹ جائے، زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، ان ظالموں نے اللہ کا بیٹا بنا لیا اور ہم اس کو دنیا کے چند ٹکوں کی وجہ سے اپنے گلے پہ لگا لیں۔ یہ تو ان کا حال تھا جن کے پلے میں توحید کی کوئی بات ہے اور وہ دعوے دار ہیں۔ آئیے ذرا ان مبلغین کو دیکھتے ہیں جنہوں نے توحید کا لمبا سارا چولا پہنا ہے لیکن اس کے نیچے چلے کے نام پہ، سیروزے کے نام پہ اللہ کی توحید کی بجائے بزرگوں کی کہانیاں، بزرگوں کے قصے، حضرات کے قصے بیان کیے جاتے ہیں، ان کی دعوت کو سنتے ہیں جو اپنی دعوت میں بڑے پیارے انداز سے بیان کریں گے، اللہ ہوا چلانے والا ہے، اللہ پانی کا مالک ہے، اللہ پھول میں خوشبو پیدا کرتا ہے، اللہ مردے کو زندہ کرتا ہے، اللہ رزق دیتا ہے، اللہ ماں کے پیٹ میں بچے کو پال۔ ارے بھائی یہ جتنی دعوت توحید ربوبیت کی آپ دے رہے ہو اس سے کسی مشرک کو انکار ہے؟ مولانا طارق جمیل صاحب کی کیسٹیں آپ نے سنی ہوں گی، ان کی دعوت سن کے کئی بھولے کہتے ہیں جی آپ نہیں سمجھتے مولانا توحید کی بڑی بات ہے ان کی کیسٹوں میں۔ ارے کون سی توحید جو ابو جہل کو منظور تھی؟ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، تارک جمیل صاحب کہتے ہیں اللہ آسمان کا خالق، زمین کا خالق، انسانوں کو پیدا کرنے والا، ہوائیں چلانے والا، مردوں کو زندہ کرنے والا، یہ ساری باتیں کفار مکہ کو پہلے سے یقین تھا۔ قرآن کہتا ہے اگر آپ ان سے سوال کرو من خلق السماوات والارض، زمین و آسمان کا خالق کون؟ یہ کہیں گے اللہ۔ بارش کون برساتا ہے؟ یہ کہیں گے اللہ۔ رزق کون اتارتا ہے؟ کہیں گے اللہ۔ مختار کل کون ہے؟ کہیں گے اللہ۔ یہ توحید ربوبیت جس کو آج
پیش کیا جا رہا ہے اس کو تو کفار مکہ نے تسلیم کر لیا تھا، کفار مکہ سے جو لڑائی ہوئی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ توحید ربوبیت پہ نہ تھی، وہ توحید عبادت پر تھی۔ اے پتھروں کے سامنے سجدہ کرنے والوں، سجدے کا حق صرف اللہ کا ہے۔ اے کفار، تم اللہ کے لیے روزے رکھ رہے ہو، حج کر رہے ہو، زکات دے رہے ہو، صدقہ دے رہے ہو، مدد کر رہے ہو، حاجیوں کو ستو پلا رہے ہو، تم یہ سارا کام اللہ کے لیے بھی کر رہے ہو اور کسی اور کے لیے بھی کر رہے ہو۔ یہ لا الہ الا اللہ کا آوازہ ایسا ہے جو عبادت قرار پائے گا، وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے کفار مکہ نے کہا تھا اجعل الالہۃ الہا واحدا، ہم نے تو بہت سارے تقسیم کر رکھے ہیں، اولاد لینی ہوتی ہے تو ہم ڈولے شاہ کے پاس چلے جاتے ہیں، بھوکے ہوں تو ہم لاہور کے بابا حجویری کے پاس چلے جاتے ہیں، حکومت لینی ہو تو بابا نواز شریف صاحب مانسیرے کے دھنکے سے ڈنڈے کھا کر آتے ہیں، اگر ہم نے پھر بھی مسئلہ ہمارا حل نہ ہو تو اسلام آباد گاڑی میں بیٹھتے ہی کہتے ہیں بری بری سرکار، بری کھوٹی قسمت کر دے ہری، ہمارے تو بہت سارے ہیں، ہم نے بانٹ رکھے ہیں، سارا بوجھ ایک بندے پہ نہیں ڈالا ہوا، ہمارے پاس تو محکمے ہیں جو ہم نے ڈیوائڈ کر دیے ہیں۔ اجعل الالہۃ الہا واحدہ، تو کہتا ہے ساروں کو چھٹی کرا دو، کوئی غوث آدم نہیں، کوئی غریب نواز نہیں، کوئی بندہ نواز نہیں، کوئی بندہ پرور نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی رزق دینے والا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی مشکلیں ٹالنے والا نہیں، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ یہ وہ توحید عبادت تھی جس کو کفار مکہ نہیں مانتے تھے، اور یہی توحید عبادت آج مولانا طارق جمیل کی قسطیں سننے آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ آئیے میں آپ کو ان کے چند اقتباسات سناتا ہوں، ان کی چند باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ مولانا طارق جمیل، مولڈا شریف کا ایک دربار ہے، وہاں پر گئے، گدی نشین سے ملاقات ہوئی، گدی نشین نے کہا کہ آئیے ہمارے عرس پہ تشریف لائیے، تو یہ اپنے 25 امیروں کو لے کر مولڈا شریف کے خطاب فرمانے کے لیے اس دربار پہ عرس والے دن 19 اور 20 اپریل کو پہنچے۔ یہ دربار سازی، یہ قبا سازی، یہ حجویری کی قبر پہ بنے ہوئے کمپلیکس، کیا اسلام کا اس میں کوئی وجود ہے؟ اسلام کے اندر اس کا، اس کی کوئی اجازت ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کو فتح کیا، حضرت علی کو کہا علی جاؤ ہر بت کو توڑ ڈالو، ہر اونچی قبر کو ملا دو، ہر پکی قبر کو توڑ ڈالو، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے نبی نے پکی قبروں کو توڑنے کا حکم دیا۔ آج قبروں کے اوپر قبے ہیں، قبوں کے اوپر کمپلیکس ہیں، اور کمپلیکس بنانے والوں کو اپنا قائد بنا لیا گیا ہے جو شرک کے پورے دھندے کے بانی ہیں۔ یہ اس عرس پہ پہنچے، اس قبر پہ پہنچے، اس درگاہ پہ پہنچے جہاں ان کا سالانہ عرس تھا، اور اگر اسلامی حکومت ہو اور موحدوں کے ہاتھ میں حکومت آ جائے تو یہ دھرتی کبھی بھی ان قبروں کے ساتھ نہیں رہ سکتی، اس دھرتی کو پاک کر دیا جاتا ہے۔ اللہ رحمت کرے محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ پر، جنہوں نے لا الہ الا اللہ کی آوازیں کو اس پاک سرزمین سعودی عرب سے بلند کیا۔ محمد بن سعود سے اللہ راضی ہو رحمہ اللہ، انہوں نے امام محمد کا ساتھ دیا، اور یہ دھرتی جہاں پر دربار لسوڑی شاہ، پھسوڑی شاہ، ایٹ شاہ، کامام علی سرکار کے نہیں تھے، جہاں زید بن خطاب کا قبہ تھا، جہاں خدیجہ کے دربار تھے، جہاں صحابہ کی قبریں تھی، ان سارے درباروں سے اس دھرتی کو پاک کر کے یہاں ایک اللہ کے گھر کو چھوڑا گیا، اور اعلان کیا گیا لوگو یہ پیشانی جھک سکتی ہے تو عرش والے کے سامنے، اور بندے کی پیشانی بندے کے سامنے نہیں جھکا کرتی۔ اللہ رحمت کرے امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر، جس نے ایک بار پھر اس دھرتی کو شرک سے پاک کیا، اور رب کے گھر میں کھڑے ہو کر رب سے ڈر کر کہتا ہوں اللہ کی قسم کائنات کی سیر کر لو، آپ کو امام عبدالعزیز رحمہ اللہ کی اس پاک سرزمین کے علاوہ کوئی دھرتی نظر نہیں آئے گی جہاں پر اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کیا جائے۔ یہ وہ دھرتی ہے جہاں پہ گردن چھکتی ہے تو اللہ کے سامنے، آواز بلند ہوتی ہے تو اللہ کے نام کی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی درگاہ نہیں ہے، اس دھرتی کو پاک کر دیا گیا۔ ملک فیصل کا وہ واقعہ مجھے یاد ہے، جب ان کا پہلا دورہ تھا انڈیا کے لیے، کسی سعودی حکمران کا پہلا دورہ، انہوں نے ایک ہی شرط لگائی تھی، میں انڈیا کے دورے کے لیے تیار ہوں لیکن امام عبدالعزیز کا بیٹا ہے، مواحد کا بیٹا ہے، شرط یہ ہے میری نظر تمہارے کسی بت پہ نہ پڑے، اور جہاں بت پہ نظر پڑ جائے گی ملک فیصل اپنی گاڑی کو واپس موڑ لے گا اور واپس آ جائے گا، وہ تمہارے ملک میں نہ ٹھہرے گا۔ انہوں نے سڑکوں پہ نصب بتوں کو اکھاڑ ڈالا، جو نہ اکھاڑے گئے ان کے اوپر کپڑے ڈال کے چھپا دیے، اور وہ جب ہمارے پاس پہنچا بھٹو صاحب اس کی انگلی پکڑ کے بابا جینا کے دربار پہ کراچی لے گئے۔
ملک فیصل رحمت اللہ علیہ کہنے لگے یہ کیا ہے؟ کہا آپ کو نہیں پتا، یہ بانی پاکستان کی خبر ہے، یہاں سلام کرنا ضروری ہے۔ وہ اسے کیا پتا تھا یہ بےچارا کون ہے؟ یہ ہر ساوی چنڈی کو دے کے جھک جاتا ہے، یہ کالی کو دے کے ہاتھ باندھ دیتا ہے، کوڑے کو دے کے نیچے سے گزر جاتا ہے، اس کو کیا پتا تھا؟ اس نے کہا مجھے بابا جناح کی قبر پہ لانے والے، یہ قبروں کو پوجنا اسلام میں ہوتا، تیرے پاس جناح کی قبر ہے، میرے پاس محمد کی قبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسے سونے کی بناتا اور پھر اس کی پوجا کرتا۔ واپس چلو، مواہدوں کا بیٹا مشرکوں کی اڈوں پر نہیں آیا کرتا۔ ارے محمد سے نہیں کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک صحابی نے 200 اونٹ ذبح کرنا چاہتا ہوں مقام موانا پر، پہلا سوال میرے نبی کا، کیا وہاں پر کسی دور میں کوئی دربار تو نہیں تھا؟ کوئی بت تو نہیں تھا؟ بتوں کی پوجا تو نہیں تھی وہاں پر؟ وہاں پر کوئی میلہ تو شریف نہیں لگتا تھا؟ صحابی نے کہا نہیں۔ پوچھنے کا مقصد کیا ہے؟ اب تو اللہ کے لیے کر رہا ہے، دیکھنے والا کہہ سکتا ہے شاہ صاحب دی یاد تازہ ہو رہی، یہ فلاں حضرت کی یاد تازہ ہو رہی۔ اگر وہاں پر اپنا صحیح کبھی پرانے زمانے میں کوئی قبر، کوئی دربار، کوئی عرس تھا تو محمد وہاں پہ ذبح کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ مولانا صاحب وہاں پر پہنچے اور گدی نشین نے مولانا طارق جمیل کے بارے میں کہا کہ میں نے صاحبزادہ حفیظ الرحمان بریلوی کی تقریر سنی اور مولانا طارق جمیل کی تقریر سنی، ایک بریلوی کی تقریر سنی، ایک دیوبندی حضرت کی تقریر سنی، مجھے ان دونوں کے درمیان حد دیوار، فاصل، بننا، کہتا یہ بڑے لفظ ہیں، مجھے تھوڑی سی بننی بھی نظر نہیں آئی۔ فرمایا انہوں نے جو عشق رسالت اور محبت اولیاء میں ڈوبی ہوئی تقریر فرمائی، آج سے محسوس ہو رہا تھا کہ آج کے رسول تقریر کا مطلب۔ حضرت مدد اللہ علانی نے جو آخر پر تبصرہ فرمایا، جو فیصلہ فرمایا، کہنے لگے کہ میں نے صاحب زیادہ حفیظ الرحمان صاحب کی تقریر سنی ہے، میں نے طارق جمیل صاحب کا بھی خطاب سنا ہے، ایک ہوتا ہے حد فاصل، دیوار، پہاڑ، بننا، مجھے تو ان دونوں کے درمیان ایک بننی بھی نظر نہیں آئی۔ اور اگر یہی تبدیلی مشن ہے ہمارا بھی اور ان کا بھی، تو پھر کیوں نہ ایسا ہو کہ کسی ایک ہی پلیٹ فارم پر اللہ اور کالی کبلی والے کو یاد کر لیا جائے۔ امیر یعنی جو جماعت کو چلانے والے ہیں، 25 عمرا پر مشتمل ایک عظیم جماعت کل سے اثر کی نماز سے لے کر اس وقت تک ہمارے ہر پروگرام میں، نعت رسول میں، حمد باری تعالیٰ میں، عشق رسالت میں، محبت اولیاء میں، ذکر میں، فکر میں، مستی میں، کیف میں، رقص میں، اور ہر کیفیت میں اس وقت جیسے یہ مستان شامل ہے، ویسے وہ بھی ساتھ شامل ہے، اور وہ بھی اسی سرور کے ساتھ اس وقت اپنے آپ کو محظوظ کر رہے ہیں۔ میں مختصر دعوت خطاب دے رہا ہوں، ان کے امیر جناب طارق جمیل صاحب کو لا کر مختصر اپنے تبصرات کا اپنی زبان سے اظہار کریں تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ بھی مشن ہے اور وہ بھی مشن ہے، اگر ایک ہی مشن ہے تو کیوں نہ ایک ہی نبی اور ایک ہی اللہ کا ذکر ایک ہی پلیٹ فارم۔ یہ دونوں پائی پائی نے بننی بھی نظر نہیں آئی۔ اگر یہی مشن ہے تبلیغی جماعت کا تو گدی نشین مولانے دربار کا گدی نشین کہہ رہا ہے، حضرت اگر یہی مشن ہے تو مولانا آئیے، کیوں نہ پلیٹ فارم بھی ایک ہی کر لیں، ہمارے پاس آ جائیے اور اسی حضرت کے دربار سے یہاں پر اللہ اور کملی والے، کالی کملی والے کا ذکر ہو جائے۔ مولانا صاحب پہنچے 25 عمرا کو لے کر، پھر ان کا تعارف بریلوی، اس عرس کا انتظامیہ، اسٹیج سیکٹری، وہ اسٹیج پر آتا ہے اور کہتا ہے کہ کل عصر سے مولانا طارق جمیل رائیونڈ کے 25 امیروں کو لے کر آئے ہیں، انہوں نے یہاں آ کر نعت رسول میں، حمد باری تعالیٰ میں، محبت اولیاء میں، ذکر میں، فکر میں، مستی میں، وجد میں، کیف میں، ہر کیفیت میں وہ کچھ کیا ہے جو ہمارے بریلوی کر رہے ہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں مولانا اگر یہی تبلیغی مشن ہے تو رائیونڈ کو چھوڑ دو، حضرت کے دربار سے اپنی جماعتیں نکالنا شروع کر دو۔ اللہ کا مواحد بندہ جس کو لا الہ الا اللہ کی تمیز ہو، اللہ کی قسم
उसकी गर्दन कट सकती है, कभी खैरुल्लाह की धरती पे झुक नहीं सकती। वो अपने आप को मरवा सकता है, जैसे मोहम्मद ने कहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका ने कहा था, मेरे नबी ने कहा था, मेरे इमाम ने कहा था, वहाबियों के पीर ने कहा था, माज़ ला तुशरिक बिल्लाह, इन कुतिलता औ हरिकता, तेरे टुकड़े हो जाएं तब भी शिर्क ना करना, तुझे जलाकर राख कर दिया जाए तब भी शिर्क ना करना। मवाहिद मुशरिकों की मजलिसों में जाके जिक्र फिक्र में, मस्ती में, कैफ में, वजद में धमाल डाल सकता है, यह अहले ईमान का तरीका नहीं है। मौलाना तारिक जमील खिताब के लिए आते हैं और पीछे से पूरा बरेलवियों का उर्स का मजमा तालियां बजाकर हजरत का इस्तकबाल करता है, तालियों की गूंज है बेहतरीन। जिसने सीडी लेनी हो हम उसको सीडी दे सकते हैं, दिखा सकते हैं। और कुरान क्या कहता है अहले शिर्क के बारे में, وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً, मुशरिकीन काबे का जिस तरह नंगे होकर तवाफ करते थे, इसी तरह तवाफ के दौरान वो तालियां भी पीटते थे और सीटियां भी मारते थे, और इसको इबादत समझते थे कुफारे मक्का। सरकार फरमाते ने भावे को शिया है, भावे को सुन्नी है, भावे को वहाबी है, जेड़ा कोई धमाल नहीं पा रहा वो अली पाक का मुनकर है, जेड़ा अली पाक का मुनकर है। सरकार कहते ने मैं सरकार नूरीपुरी वाले की कसम खा के कहना कि ओदी हशर नू बख्शिश नहीं होनी। मैं दावा करके कहना सरकार कहते ओदी कदी बख्शिश नहीं होनी जेड़ा धमाल नहीं पाएगा। इन तालियों के बजाने को, इन सीटियां मारने को कुफारे मक्का इबादत समझते थे। आज जाइए दरगाहों की मंजर को देख लीजिए, वहां भी सूफिया जो हाला ढोल पीट रहे हैं, चिमटे बज रहे हैं, तालियां बज रही हैं, जैसे मौलवी तारिक जमील के आने पर तालियां बजाएगी। और उस दौर का मुशरिक भी इसको इबादत समझता था, आज के दौर का मुशरिक भी कहता है मार्फत दी अगल्ला ने तुम्हारे पल्ले नहीं पह सक दिया। अल्लाह ऐसी अकल हमें दे ही ना जिसमें तालियां इबादत बन जाए। ये अकल अल्लाह दुश्मन को भी ना दे जो इतनी सी बात नहीं समझ सकता कि अल्लाह के दीन की मजलिस, ला इलाहा इल्लल्लाह के जिक्र की मजलिस के अंदर ये अमल मुसलमानों का अमल नहीं हो सकता। तारिक जमील साहब ने खिताब शुरू किया, कहा हमारे नबी की परवाज को कोई क्या जानेगा कि हमारे नबी की परवाज सुम्मदना फतदल्ला कि वो करीब आया और करीब हुआ कि अल्लाह और रसूल मेराज की रात इतने करीब हो गए जितना दो कमानों का रास्ता रहता है। ये अकीदा तन्हा तबलीगी जमात का नहीं है, यही अकीदा बरेलवी भाइयों का भी है, यही अकीदा तबलीगी भाइयों का भी है। वो कहते हैं मेराज की रात अल्लाह रसूल इतने करीब हुए फकाना काबा कौसैन औ अदना, जितनी दो कोसों के दरमियान, कमान के दो सिरों के दरमियान गैप होता है, अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान सिर्फ इतना सा फासला रह गया और वो इतने करीब हो गए। लफ्ज अकमल उसके कमाल को बताने के लिए छोटा है, लफ्ज आलम उसके इल्म को बताने के लिए छोटा है। जो कौब कौसैन औ अदना तक औ अदना है, औ अदना हूं पीछे की गल रहेगी भाई, कौब कौसैन पता क्यों होता है, होता कौब कौसैन। ये मैंने आपके सामने कमान की शक्ल बनाई, ये कमान है, ये लकड़ी ये बकरे की आंख होती थी, इधर तीर रखकर इसको यूं चलाते हैं, एनु अरबी काब आख्या जाता है, एनु अरबी काब आख्या जाता है, ए काब है, अब काब है। अब सुलह हो रही है, दो कबीले लड़ लड़ के थक कर हूं सुलह हो रही। सुलह कैसे होती थी, दो सरदार आकर अपने कमानों को ऐसे मिलाते थे, ए काब हो गई, ए काब हो गई, ए भी काब, ए भी काब, ए आके रल गए। देख रहे हो ना, इस वक्त हूं रलन की थर तो खत्म हो गई। तो अरबों की सुलह
کی یہ نشانی تھی کہ بھئی اب یہ آپس میں متحد آپس میں باہم اتفاق لڑائی ختم. اب میرا اللہ یوں کہتا ہے ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین, یہ تو ہو گیا قاب قوسین, اور ابو اللہ کی جنب او ادنا اس سے بھی زیادہ میرا محبوب میرے قریب ہو گیا. ایدہ ترجمہ میں کتھو کروں, یہ ایدی تعبیر میں کتھو لیا ہوں, ساری دنیا عاجز ہے, عاجز ہے اس راز سے, نہ اللہ کے نبی نے پردہ اٹھایا اور نہ لوگوں میں سننے کی سکت اور طاقت تھی. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اس دعوے کو بیان کرنے سے پہلے ہم اس ملنگ کی بات کو دہرانا مثال کے طور پہ صحیح سمجھیں گے. جس کو کسی نے کہا تھا بھائی تو نماز کیوں نہیں پڑھتا, اس نے کہا جی بات کرتے ہو, قرآن میں آیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ, ایمان والے اور نماز دے کبھی نیڑے بھی نہ جایا جائے. اس نے کہا آگے تو پڑھ لو, وان تم سکارا جب نشے کی حالت میں ہو, کہنا ان نے عمل کر لیں دیو گے پھر ویکھاں گے. اگر یہی فکان قاب قوسین ودنا ان پوری آیات کو پڑھ لیا جائے تو رب محمد کی قسم معاملہ صاف ہو جائے گا اور مسئلہ سمجھ آ جائے گا. آئیے ذرا سنتے ہیں قرآن کیا کہتا ہے. وما ينطق عن الهوى, اور نہ وہ اپنی خواہش سے کوئی بات کہتے ہیں, ان ہوا الا وحی یوحا, وہ تو وہی بات کہتے ہیں جو صرف ان تک وہی اتاری جاتی ہے. وہ وہی اتارتا کون ہے؟ قرآن کی آیات ہے, سنیے غور کیجیے. علمہ شدید القوا, اسے پوری طاقت والے فرشتے نے سکھایا ہے. ذو مرت, جو زور آور ہے, فسوا, وہ سیدھا کھڑا ہوا. وہ بالافق الاعلى, وہ بلند آسمانوں کے کنارے پر تھا. ثم دنا فتدلا, یہاں طالبین سے فرما رہے ہیں اللہ رسول اکٹھے ہو گئے, قریب ہو گئے, ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ ہو گئے, اور قرآن بتا رہا ہے نہیں یہ جھوٹ ہے. ثم دنا فتدلا, یہاں تو ذکر جبرائیل علیہ السلام کا ہے کہ وہ قریب ہوا اور اتر آیا. فکان قاب قوسین او ادنا, بس دو کمانوں کے بقدر فاصلہ رہ گیا, بلکہ اس سے بھی کم ہو گیا. پھر یہاں یہ چپ کر کے اگلی بات نہیں بتاتے, قرآن کی اگلی آیت مسئلے کو کھول رہی ہے. فاوحا الى عبده ما اوحا, بس اس نے اس اللہ کے بندے کو پیغام پہنچایا. یہ جبرائیل ہے جو نبی کے قریب ہو رہا ہے, نبی کو پیغام دے رہا ہے, اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جبرائیل کو دو مرتبہ اس کی اصلی شکل میں دیکھا ہے, اور ایک مرتبہ میں نے اس کو معراج کی رات پہ دیکھا. طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں کہ نبی نے عرشوں پہ جا کر اللہ سے باتیں کی, عرش پہ پہنچ گئے, عرش پہ بیٹھ گئے, اور پھر عرش پہ جا کے اللہ سے باتیں کی. اسی کے ذمہ میں ایک اور بات کہ میرا بھائیو ولی ولی کو پہچانتا ہے, ابدال کی پرواز کو نہیں پہچان سکتا. ابدال ابدال کی پرواز دیکھتا ہے, قطب کی پرواز نہیں دیکھتا. قطب قطب کی پرواز دیکھتا ہے, قطب الافتاب کی پرواز نہیں دیکھتا. قطب الافتاب قطب الافتاب کی پرواز دیکھتا ہے, غوث کی پرواز نہیں دیکھتا. غوث کی پرواز دیکھتا ہے, نبی کی پرواز نہیں دیکھ سکتا. نبی کی پرواز دیکھتا ہے, خاتم الانبیاء کی پرواز نہیں. اپنے نبی کو صرف اللہ نے جانا اور کسی نے نہیں جانا. حدیث کا ترجمہ ہی نہیں ہو سکتا. آپ نے عرشوں پہ عرض کی یا اللہ اس فقط ابراہیم خلیلا, آپ نے ابراہیم کو خلیل بنایا, موسا کلیما, موسا کو کلیم بنایا, مسفر کرے داود الجبال, داود کے لیے پہاڑ مسفر کیے, بولے سلیمان الریاح, سلیمان کے لیے ہوائیں تازہ کیں, احیی عیسی الموتا, عیسیٰ کے ہاتھ مردے زندہ کیے. فماذا جعلت لی, میرے لیے کیا ہے؟ جواب نے فرما اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ, کیا میں نے آپ کو ان سب سے اعلیٰ چیز نہیں دی؟ کیا ما انت فحبیب اللہ, آپ میرے حبیب ہیں. اور فرمایا اگلی بات, نماز
ذکرت الا ذکرت معی، اے میرے حبیب میرا ذکر مکمل ہو ہی نہیں سکتا تیرے ذکر کے بغیر. یہ سب عرش پہ بات ہو رہی. حالانکہ قرآن ہمیں کیا بتاتا ہے، ذرا غور کیجئے. قل لو کان معه آلہۃ کما یقولون اذا لبتغوا الى ذی العرش سبیلا. لوگو، اگر اللہ کے علاوہ کوئی الہ ہوتا جیسے ان اہل شرک کا دعویٰ ہے، تو وہ الہ ضرور ضرور عرش پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی پا لیتا، راستہ پا لیتا. کیونکہ اللہ جیسے اپنی عبادت میں تنہا ہے، توحید صفات بھی سنیے، جیسے اللہ توحید عبادت میں اپنی عبادت میں تنہا ہے، اسی طرح اللہ اپنی صفات میں تنہا ہے. رحمان کی صفت کیا ہے؟ الرحمن علی العرش استوا، رحمان اپنے عرش پر مستوی ہے جیسے اس کی شان کو لائق ہے. اب رحمان اپنی صفت علو پہ اکیلا ہے، اس عرش پہ اللہ کے علاوہ کوئی اور. منتظر عباس نقوی کی کتاب چھپی کراچی راولپنڈی سے، حفاظت قرآن. وہ کہتا ہے جب اللہ کے نبی معراج پہ گئے نا، عرش پہ پہنچے تو عرش پہ ایک پردہ پڑا ہوا تھا. اللہ کے نبی نے کہا اللہ یہ پردہ کیسا ہے؟ کہا اسے واسطے تن ریتے سدے ہے، پردہ ہٹا، پیچھے مولا علی بیٹھے ہوئے تھے. کہا اس علی کی ولایت بتانے کے لیے یہاں بلائے. یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک فی ولایت علی، علی کی ولایت جا کر تو بھی مدینے کے اندر مولا علی کے نعرے مار دے. اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ کے نبی عرش پہ پہنچے، عرش پہ مستوی ہونا یہ اللہ کی صفت ہے، اور اللہ اپنے صفت علو تنہا ہے، یکتا ہے، اکیلا ہے، اس کے عرش پہ اور کوئی نہیں پہنچ سکتا. طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں، غور کیجئے، کہتے ہیں پہاڑ پر کوہ طور پر نور کی ایک تجلی گری تو موسیٰ علیہ السلام زمین پہ گر گئے. موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ پڑنے والی تجلی کو برداشت نہیں کر سکے، یہ اس کی پرواز تھی. اور میرے نبی کی پرواز کیا تھی؟ کہ اللہ نے عرش پہ اپنے حبیب کو بلا کر کیا کہا؟ یا حبیبی ادنو منی. اللہ کے نبی عرش پہ پہنچ گئے، اللہ بھی عرش پہ ہے، نبی بھی عرش پہ ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے میرے حبیب اور آگے آ جاؤ. اللہ نے نبی کھسک کے تھوڑے اگے ہوندے نے، وہ پھر کہندا ہے اور اگے آ جاؤ. یا حبیبی ادنو منی، نبی اور آگے ہوتے ہیں، اللہ پھر کہتا ہے یا حبیبی ادنو منی، اے میرے حبیب اور آگے آ جاؤ. موسیٰ علیہ السلام پر ایک آپ کو سائنس کی بات بتا سکتا ہوں، یہ خلا اتنی بڑی ہے کہ اگر ایک جہاز چلایا جائے جس کی رفتار 188,000 میل فی سیکنڈ ہو اور وہ 1 ارب سال اڑتا رہے، تو آسمان کے نیچے کی خلا کو ناپ نہیں سکتا. تو اوپر کتنا ہوگا؟ پھر عرش کے اوپر 70,000 پردے، وہاں سے ادنا تجلی نور کی پڑی تو موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن ہوش نہیں آیا. ہر موسیٰ تڑپا بہوش. اور یہاں ثم دنا فتدلا ودان قاب حوصین ہو ادنا، اور جب دفان قاب حوصین ہو ادنا، اور جب دفان فرد یا حبیبی اتنا مینی، میرے حبیب قریب آؤ، آپ قریب ہوئے. یا حبیبی اتنا مینی، میرے حبیب اور قریب آؤ. پھر تیسری مرتبہ یا حبیبی، اے میرے حبیب اتنا مینی، میرے قریب آؤ. عرش کے اوپر کے پردے جو 70,000 بھی چاک ہو گئے، اور اللہ اپنے سامنے 3 مرتبہ قریب کر کے یہ خطاب فرما رہے، تو کتنی پرواز ہوگی اس نبی کی بھائی. لہذا اللہ کے علاوہ اپنے حبیب کو کوئی پہچان نہیں، کسی میں حوصلہ ہی نہیں، کسی میں ہمت ہی نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مولانا فرماتے ہیں کہ وہ 70,000 پردے نور کے جو عرش پہ پڑے تھے وہ بھی چاک ہو گئے، اللہ نے اپنے ساتھ بٹھایا اور 3 مرتبہ کہا اور آگے، اور آگے، اور آگے. تو بتاؤ میرے نبی کی پرواز کتنی بلند ہوگی. پہلی بات، مولانا کاش آپ نے یہ قصہ سناتے ہوئے کسی ایک حدیث کا نام ہی بیان کر دیا ہوتا کہ یہ حدیث فلا کتاب کے اندر موجود ہے جس سے میں نے یہ قصہ پڑھا. پہلی بات، اللہ اپنی صفت علو میں تنہا ہے، یکتا ہے، اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے، اللہ کی کوئی مخلوق اللہ کے عرش پہ نہیں جاتی. اور دوسری بات، قیامت کی دیواروں تک مولا طارق جمیل اس قصے کا، اس جھوٹے واقعے کا کوئی ثبوت نہیں دے سکتے، کہیں پر اس کی دلیل نہیں مل سکتی. ہاں انہی کے بھائیوں سے مل سکتی ہے. مولوی طاہر القادری صاحب کی میں ایک سی ڈی دیکھ رہا، اس کے اندر وہ میرا
لاہور میں ایک تقریر کی، انہوں نے معراج کا واقعہ بیان کیا، اور اس واقعے میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے مسجد اقصی سے چلے، نور کا چولا اتار دیا، بشریت کا چولا اتار دیا، عرش مولا پر پہنچے، نورانیت کا چولا اتار دیا، عرش مولا سے اور اوپر گئے۔ اب خود کہتا ہے بشریت وہاں ختم، نورانیت وہاں ختم، اب نبی جب اوپر گئے، لا مقام گئے، اللہ کی ملاقات کے لیے گئے، تو پھر کیا تھے؟ نہ نور تھے نہ بشر تھے، پھر کیا تھے؟ تو شیر پڑتا ہے، ہکے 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 جڑا ہی ہک کو ڈو جانے او کافر تے مشرک ہے، کہ اللہ اور محمد عرشوں سے اوپر جا کر ایک ہو گئے، جو دو کہے گا وہ کافر ہے۔ اور پھر ایک کیسے ہوئے؟ وہ کہتا اللہ کے نبی نے عرش کو چھوڑا، اللہ نے کہا عرش کو چھوڑ، آگے آ، پھر نبی اور آگے گئے، اللہ اوپر سے اتر رہا ہے، نبی نیچے سے جا رہے ہیں، یہاں پہنچتے پہنچتے نبی نکڑ پہ پہنچے، اللہ باہر آیا، اپنے حبیب کو کہا حبیب اندر آ، حبیب اندر آ، بڑی پیاری جگہ ہے، حبیب اندر آیا، اللہ نے دروازہ بند کر دیا، کہا اس کے بعد کیا ہوا؟ تمہیں کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ کیا خبر؟ تم نور و بشر میں جگڑتے رہتے ہو، اور ایک مقام وہ آتا ہے عالم خلق میں جہاں بشریت بھی علائق میں داخل ہے اور نورانیت بھی علائق میں داخل ہے، وہاں جانے کے لیے بشریت سے بھی نکلنا پڑتا ہے اور نورانیت سے بھی نکلنا پڑتا ہے۔ جب لا مقام پہ پہنچے تو مصطفیٰ، جب عالم عرش پہ آئے تو بشریت کا لباس اتار دیا تھا، جب عرش پر آئے تو بشریت کا لباس اتار دیا تھا، اور جب عرش والوں کو چھوڑ کر لا مقام گئے نورانیت کا لباس بھی اتار دیا تھا۔ اب کون سا لباس رہ گیا؟ ہائے ہائے، ہک ہے ہک ہے ہک ہے، ہک ہے ہک ہے ہک ہے، جیڑا ہک کو ڈو کر جانے وہ کافر تے مشرک ہے۔ فرمایا دو کمانوں کا فاصلہ، ایک دنا کی کمان تھی وہ جو ادھر سے آ رہا تھا، ایک اس کی کمان تھی، ایک فتد اللہ جو ادھر سے آ رہا تھا بلانے والا، ایک جانے والے کی کمان تھی، ایک بلانے والے کی کمان تھی۔ جب دو ہاتھ دو کمانوں کی مانند مل جائیں تو دو کمانوں کا ملنا مثل معان کا ہو جاتا ہے، مثل معان کا ہو جاتا ہے۔ اور یہ مثل معان کا ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی تشبیہ و مثال سے پاک تھا وہ قرب، ہمیں سمجھانے کے لیے فرمایا فکان کعبہ قوسین، پھر جب کعبہ قوسین پہ آئے تو دنا کو چھوڑ دیا، فرمایا اب اس مقام پر محبوب دنا کو بھی چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے، دنا کو چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے، چھوڑ کے آگے گزرے فتد اللہ اور کعبہ قوسین پہ پہنچے، فرمایا محبوب اب تدلہ کو چھوڑ دے وہ بھی اس مقام کے علائق میں سے ہے، آ دو کمانوں کی طرح مل جائیں۔ جب جلوہ محب اور جلوہ محبوب، جب جلوہ خدا اور جلوہ مصطفیٰ دو کمانوں کی طرح مل گئے تو کعبہ قوسین ہوا، اب گھر والے دروازے تک پہنچ گئے، مہمان و میزبان بلا تشبیہ و بلا مثال وہاں پہنچ گئے، فرمایا محبوب اب یہاں تک تو ایک بیان تھا، یہاں تک مثالیں تھیں، اب اس سے آگے وہ کچھ ہونے والا ہے کہ اس کے بیان کے لیے مثال نہیں جو لوگوں کو بتا، وہ کیا تھا؟ اب دروازہ کھلتا ہے، دروازہ کعبہ قوسین دو کمانوں کی طرح مل گئے تھے جلوے، فرمایا دروازہ کھلا، محبوب اندر آ جا، حریم ناز میں آ جا، حریم ناز میں آ جا۔ محبوب نے حریم ناز میں قدم رکھا، خدا نے دروازہ بند کر دیا، فرمایا آؤ دنیا لوگوں اس سے آگے تمہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔
لا حول ولا قوة الا باللہ. میرے نبی سے پوچھا گیا اے اللہ کے نبی آپ نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کہا میں اللہ کو کیسے دیکھتا، وہ تو نور ہے. عائشہ فرماتی ہے جس نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا ہے اس نے اللہ پر تو اللہ کے رسول پہ تہمت باندھی ہے. اور مولانا طارق جمیل اور مولوی طاہر القادری دونوں گلے مل کر کہہ رہے ہیں کہ اللہ اس طرح قریب ہوا. طاہر القادری باقاعدہ ہاتھ کر کے دیکھو یہ ایک کمان ہے، ایک کمان یہ اللہ کی، ایک کمان یہ رسول اللہ کی، یہ مثل معانقہ ہو گیا. یعنی دونوں نے گلے مل لی اور معانقہ ہو گیا. لا حول ولا قوت الا باللہ. ان اہل شرک کی تقریروں کو سننے والوں، ان کے جلسوں میں جانے والوں، ان سے محبت کرنے والوں، ان سے دوستی کرنے والوں، ان کا دم بھرنے والوں، ان کو امام بنانے والوں، ان کی نمازیں، ان کے پیچھے اپنی نمازیں پڑھنے والوں، کیا یہ ساری گمراہی تمہارے کھاتے میں نہیں جائے گی اگر تم نے اس شرک کے پڑے ہوئے پردوں کو نہ اتارا، تم نے لوگوں کے سامنے اس حقیقت کو بیان نہ کیا؟ اللہ اپنے عرش پر ہے، اللہ اپنے عرش پر ہے، تنہا ہے، یکتا ہے. جیسے عبادت میں تنہا ہے ویسے اپنی صفات میں تنہا ہے. نہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ اکٹھے ہوئے، نہ دونوں میں معانقہ ہوا، اور نہ یہ جتنی باتیں ہیں یہ سب جھوٹ ہے، افتراء ہے. اللہ کے اوپر بہتان ہے، رسول اللہ پر بہتان ہے. مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں، قرآن حکیم کی ایک آیت پڑھتے ہیں، ذرا سنیے آپ بھی. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. اللہ کی شان کی ایک آیت ہے کہ اگر سارے سمندر سیاہیاں بن جائیں اور اللہ کی تعریفوں کے جملے لکھنے شروع کیے جائیں، یہ سمندر کی سیاہیاں ختم ہو جائیں گی. اللہ کہتا ہے میں اتنے سمندر سیاہیوں کے اور دے دوں، وہ بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی تعریف ختم نہیں ہوگی. مولانا طارق جمیل صاحب کہتے ہیں کہ جس طرح اللہ کی تعریف ختم نہیں ہوگی، اسی طرح اگر سارے سمندر سیاہیاں بن جائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف لکھی جائے، کیونکہ نبی اللہ کا کلمہ ہے، تو اللہ کے نبی کی تعریف لکھی جائے، یہ سارے سمندر ختم ہو جائیں اور اتنے ہی سمندر مزید آ جائیں، تب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ختم نہیں ہوگی. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں اور جامع صفات الانبیاء ہیں، لہذا آپ کلمات ہیں، اللہ کے کلمات. اور اسی آیت کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں پڑھوں گا. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، اگر سارے سمندر میرے رب کے محمد کی تعریف کے لیے سیاہیاں بن جائیں، لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا، سب ختم ہو جائیں گے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ختم نہیں ہوگی. قرآن جو اللہ کے نبی کی نعت پڑھتا ہے نا، قرآن، ہم اس کی کیا تعریف کریں جس کی قرآن تعریف کرے، جس کی اللہ تعریف کرے اس کی کوئی تعریف کر سکتا ہے؟ جیسے اللہ کی تعریف ناممکن ہے، جیسے اللہ کی تعریف ناممکن ہے، ایسے ہی اللہ کے رسول کی تعریف بھی ناممکن ہے، نہیں ہو سکتی. سارے سمندر اٹھا کے سیاہی بنا دو، لکھنا شروع کر دو، اللہ کے نبی کی تعریف نہیں ہو سکتی، جس کے عظمت اور حیبت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. لا حول ولا قوت الا باللہ. حضرت جی یہ تعریف مانوی نہیں ہے، یہ قرآن کو اپنے الفاظ میں بدلنا نہیں ہے. قرآن کا وہ مقصود جو اللہ کی وحدانیت، اللہ کی تعریفوں کے جملے ہیں، آپ نے اس کو یکسر بدل کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ان آیات کو فٹ کیا. لیکن سوچئے اور اللہ کے لیے سوچئے، یہ انکشاف جو آپ پر ہوا ہے، آپ سے پہلے کسی صحابی کو اس کا علم نہیں ہوا، نبی کے کسی ساتھی کو اس بات کا علم نہیں ہوا، یہ آپ نے کہاں سے پڑھا، یہ آپ نے کہاں سے سنا، یہ آپ نے کس شیخ سے سیکھا، اور یہ تفسیر کس صحابی نے بیان کی، کس تابعی نے بیان کی، کس محدث نے بیان کی؟ جو آپ کے جی میں آئے اپنے نبی کو اٹھاؤ اور اللہ کے ساتھ ملا دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی غلوب سے اپنی امت کو منع کیا تھا. مولانا فرماتے ہیں طارق جمیل صاحب کہ اللہ نے اپنے نبی کو پکارا کس طرح، یا ایوہ النبی. اب اس کا ترجمہ سنیے اور یاد رکھیے، ترجمہ سننے سے پہلے جو مجمع ہے وہ مجمع باب مولڈا شریف کے دربار کا مجمع ہے، وہ قبر پرستوں کا مجمع ہے، اس میں مولانا پر کہتے ہیں یا ایوہ النبی، ترجمہ کرتے ہیں اے غیب کی خبریں سنانے والے، اور نیچے سے مجمع نعرہ حیدری، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ.
یا ایها النبی، اے غیب کی خبر سنانے والے، غیب کی خبر سنانے والے یا ایوہ النبی میں سے کس حرف کا ترجمہ آپ نے کیا ہے، کس لفظ کا ترجمہ کیا ہے؟ کیا یہ اللہ کے قرآن کو اپنی زبانوں سے موڑنا اور تروڑنا نہیں ہے؟ لا حول ولا قوة الا باللہ، اگر یہ مطلب ہے جیسے طاہر القادری صاحب کی جماعت کہتی ہے کہ ہر نبی کو نبا ہوتی ہے، ہر نبی کو نبا ہو، نبا سے مراد غیب، ہر نبی کو نبا ہوتی ہے، تو چونکہ یا ایوہ النبی سے مراد اے نبا والے تو غیب کی خبر، تو اگر ہر نبی کو نبا ہوتی ہے، نبوت سلیمان علیہ السلام کے پاس ہے، نبا ہدہد کے پاس ہے، تو کیا ہدہد کو بھی نبوت کا درجہ دو گے؟ کہو گے ہدہد علیہ السلام؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے یہ غلط ترجمہ، اور عجیب بات یہ ترجمہ شیخ الہند نے نہیں کیا، یہ ترجمہ اشرف علی تھانوی صاحب نے بھی نہیں کیا، یہ ترجمہ مفسرین جنہوں نے قرآن کا ترجمہ کیا اور اپنی من گھڑت تفسیریں لکھی ان میں صرف احمد رضا خان بریلوی نے یہ ترجمہ کیا ہے یا ایوہ النبی کا، اے غیب کی خبر سنانے والے، اس کے علاوہ کسی دیوبندی نے بھی یہ ترجمہ نہیں کیا، لیکن افسوس مولوی طارق جمیل صاحب پر جنہوں نے مجمع کو اکٹھا کرنے کے لیے، امت کو جوڑنے کے لیے اللہ کے قرآن کے تراجم کو بدل ڈالا اور وہ عقیدے لوگوں کے سامنے نے رکھے جو ان قبر پرستوں کے تھے، کسی کو جوڑ پیارا، کسی کو جوڑ پیارا، کسی کو ووٹ پیارا، کسی کو الیکشن پیارا، کسی کو سینٹ کی کرسی پیاری، کسی کو قربانی کی کھال پیاری، اے کاش کسی کو رب کی توحید بھی پیاری ہوتی ہے۔